السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا مولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. قابل احترام بزرگ و دوستو، رمضان المبارک کا یہ دوسرا عشرہ چل رہا ہے، کچھ ہی دنوں میں تیسرا عشرہ انشاءاللہ شروع ہونے والا ہے. پورے رمضان المبارک کا جو خلاصہ ہے، اس کا جو نچوڑ ہے، وہ آخری عشرہ ہے. پہلا عشرہ رحمت کا، دوسرا مغفرت کا، تیسرا اللہ تعالیٰ کی طرف سے جہنم سے نجات اور پروانہ حاصل کرنے کا. تو یہ آخری جو عشرہ ہے، اس کی بڑی خصوصیات ہیں، اس کے بڑے فضائل ہیں. شروع میں اگر کوئی کمی بیشی رہ گئی ہے تو ہم آخری عشرے میں اس کو تلافی کر سکتے ہیں، اس کو سمیٹ سکتے ہیں. اس آخری عشرے کے اندر سب سے بڑا جو عمل ہے وہ ہے لیلۃ القدر کو تلاش کرنا ہے. قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک مکمل سورت نازل فرمائی جس سورت کا نام سورۃ القدر ہے. یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے. ویسے ہم اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں شکر ادا کرنا ہے، اے اللہ تو نے ہمیں ایمان کے ساتھ یہ مبارک مہینہ عطا فرمایا. عبادت کے موقع جب اللہ تعالیٰ بندوں کو عطا فرماتے ہیں تو بندہ شکر کے ساتھ ان موقعوں کو حاصل کرے. کوئی بھی زندگی میں لمحہ عبادت کا میسر ہو، کوئی بھی عمل عبادت کی توفیق اللہ کی طرف سے ہو، اس پر شکر ادا کرے. شکر ادا کرنے سے اس عمل کی طرف رغبت ہوتی ہے، ورنہ جو ہے وہ سارے جو اعمال آتے ہیں، اگر شکر کی توفیق نہ ہو تو آدمی انہی اوقات کو بے رغبتی سے گزارتا ہے. یا اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں رمضان دیا، اے اللہ تیرا شکر ہے تو نے ہمیں یہ عشرہ عطا فرمایا. آخری عشرہ انشاءاللہ اللہ تعالی ہم سب کو صحت اور سلامتی اور عافیت کے ساتھ عطا فرمائے. قرآن پاک میں اللہ تعالی نے لیلۃ القدر کے فضائل کو بیان فرمائے. سب سے بڑی فضیلت لیلۃ القدر کی کہ اللہ تعالی نے اس میں قرآن پاک کو نازل فرمایا، یہ سب سے بڑی فضیلت ہے. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہ قدر والی رات قدر اس لیے بن گئی کہ اس میں قرآن پاک کو اللہ نے اتارا ہے. اور پھر شوق دلانے کے لیے فرمایا وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ جانتے ہیں لیلۃ القدر کیا چیز ہے، اس کے کیا فضیلت ہے، اس میں کیا ہوتا ہے، یہ کیوں ملی ہے. آدمی سوچے کہ اس امت کو اللہ تعالی نے یہ رات کیوں دی، کیا وجہ ہے کہ یہ ہمیں اللہ تعالی نے سال بھر میں ہر سال اللہ تعالیٰ اس امت کو یہ رات دیتے ہیں. پچھلی قومیں جو گزری ہیں ان کی عبادتیں سو سو سال کی عبادتیں ہوتی تھیں، زندگیاں ان کی آٹھ آٹھ سو ہزار ہزار سال کی ہوتی تھیں، تو ان کی عبادتیں پانچ سو چھ سو سال. تو صحابہ کے سامنے جب یہ حالات آئے تو انہیں ان کے دل میں طلب پیدا ہوئی، ہماری عمریں تو بہت مختصر ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اعمار امتی ما بین ستین و سبعین، میری امت کی عمریں ساٹھ اور ستر سال کے درمیان ہوتی ہیں. وَأَقَلُّهُمْ تَجَاوُزًا، بہت کم ہیں جو ستر سے اوپر بڑھتے ہیں.
بہت کم ہوتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی عمریں بہت مختصر, اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس امت کو خاص فضیلت دی. دیکھیے نا, 50 نمازوں کو فرض کیا گیا اور کہا گیا کہ 5 نمازیں پڑھ لو, 50 کا ثواب ملے گا. تو اسی طرح یہ رات اللہ تعالیٰ نے دی ہے, ایک رات تلاش کر لو, ایک رات کو حاصل کر لو, اس کی برکت سے تمہیں 1000 مہینوں کی عبادت کا ثواب مل جائے گا. سوچے کہ بندہ سوچے بیٹھ کر آنے والے کچھ ہی دنوں میں یہ راتیں اللہ تعالیٰ مجھے دینے والے ہیں, ایک رات کی عبادت تھوڑی سی, اس رات کا سب سے پہلا انعام کیا ہے؟ مغفرت ہے. من قام فی لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. جو شخص لیلۃ القدر میں تھوڑی دیر کے لیے بھی عبادت کر لے, اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتے, سب سے پہلا انعام. اور پھر فرمایا کہ اس رات میں ایک خصوصی نظام اللہ تعالیٰ کا چلتا ہے, تنزل الملائکہ, فرشتے اللہ تعالیٰ کی طرف سے اترتے ہیں. فرشتے تو ہر وقت چلتے پھرتے ہیں, جہاں بھی ذکر کی تلاوت کی مجلس ہوتی ہے فرشتوں کی جماعت اترتی ہے, لیکن اس رات میں والروح سید الملائکہ, جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام جو کبھی نہیں آتے, صرف ایک مرتبہ سال میں اترتے ہیں, وہ لیلۃ القدر میں جو ہے اللہ تعالیٰ کے حکم سے اترتے ہیں. یہ اس کی فضیلت بیان کر رہے ہیں. اور پھر فرمایا یہ رات سلامتی ہی سلامتی ہے, سلامتی ہی سلامتی ہے. سلام, اس میں سلامتی ہے, اس میں خیر ہے, اس میں برکت ہے. کب تک؟ ہی حتی مطلع الفجر, فجر کی طلوع ہونے کے وقت. تو الحمدللہ, اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں سے خاص طور پر آخری عشرے میں کہتے تھے, رات میں جاگا کرو. ایقظ اہلہ شد مئزرہ, آپ کمر بستہ ہو جاتے تھے, کمر بستہ پوری تیاری کر لیتے. آپ تو ہمیشہ رمضان کے لیے تیار ہی رہتے تھے, لیکن امت کو بتا رہے مکمل تیار ہو جاؤ ان آنے والے آخری عشرے کی. اور حدیث میں فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, تحروا لیلۃ القدر, لیلۃ القدر کو تلاش کرو آخری عشرے کی طاق راتوں میں. سبحان اللہ, اور آسان ہو گیا. 10 راتیں تھیں, 10 راتوں میں سے اور 5 کر دیا, ایک رات مکمل جاگ لیں, دوسری رات آرام کر لیں, پھر جاگ لیں, پھر آرام کر لیں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے کیسا بہترین نظام اللہ نے دیا. تو الحمدللہ یہ مبارک رات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں دوبارہ زندگی میں مل رہی ہے, ہم اس کی قدر کریں, ہم اس کا شکر ادا کریں. اور اس کا شکر یہ ہے کہ ہم اس رات میں اللہ کی طرف سے جو رحمتیں, جو مغفرتیں اللہ دینا چاہ رہے ہیں اس کو حاصل کریں. لیکن ایک خاص پیغام ہے, وہ یہ ہے کہ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اگر مجھے پتا چلے کہ آج کی رات لیلۃ القدر ہے تو میں کیا کروں, میں کیا عمل کروں؟ بڑا آسان عمل دیا, ہم میں سے ہر ایک کر سکتے ہیں, بڑے چھوٹے, پڑھے لکھے, اور ہر ایک کے لیے آسان. فرمایا عائشہ, اس رات کا سب سے خاص عمل مغفرت ہے, خاص انعام مغفرت ہے, اور اللہ سے مغفرت مانگو. اور اس کے لیے نبوت کی زبان سے مبارک کلمات نکلے ہوئے, جس میں نبوت کا نور لیا ہوا, 5 جملے ہیں, اس کو ہم یاد کر لیں چلتے پھرتے. اللہم انکا عفو کریم تحب العفو فاعف عنی, مختصر جملہ ہے. اللہم, اے اللہ, انکا عفو, آپ ہی ہیں معاف کرنے والے. انکا جو عربی میں آتا ہے یہ بڑی تاکید کے لیے آتا ہے, آپ ہی ہیں معاف کرنے والے, آپ کے سوا کوئی معاف نہیں کر سکتا, آپ ہی ہیں. انک عفو, آپ ہی ہیں. کیوں معاف کرتے ہیں آپ؟ اس لیے کہ کریم ہیں, آپ کا کرم ہے, آپ کا فضل ہے, آپ اپنے کرم سے معاف کرتے ہیں. ہاں, بندوں کی عبادتوں کو دیکھ کر معاف نہیں کرتے, ہمارے روزوں کو, ہماری تلاوت کو, ہماری تسبیحات کو دیکھ کر معاف نہیں کرتے, وہ کریم ہے. تو کریم کسے کہتے ہیں؟ تھوڑا بھی کر لے بہانہ بنا کے معاف کر لیتے ہیں, تھوڑا بھی کر لے
اللہ تعالیٰ بہانہ بنا لیتے ہیں. تحب العف, یہ ہے یہ جملہ غور کرنے کا, تحب العف, اے اللہ آپ کو تو معافی پسند ہے, معاف کرنا آپ کو پسند ہے, آپ کی خوبی ہے, آپ کی صفت ہے, آپ کا کمال ہے. یہ بندہ یہ کہہ رہا ہے اے اللہ معاف کرنا تو آپ کی صفت ہے, آپ کو پسند ہے, آپ چاہتے ہیں, بس فاعف عنی, مجھے معاف کر دیجیے, مجھے اللہ معاف کر دے. یہ کتنا بڑا جملہ ہے, دیکھیں سبحان اللہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مختصر سی دعا میں اشارہ کر رہے ہیں, ان راتوں میں اللہ سے مغفرت طلب کرو, اللہ سے معافی. سوچنے کی بات ہے, اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس امت میں پیدا فرمایا, رمضان المبارک جیسا بہترین مہینہ عطا فرمایا, لیلۃ القدر جیسی مبارک راتیں اللہ دے رہے ہیں, اس کے باوجود بھی اگر ہماری مغفرت نہ ہو تو کتنی بڑی بد نصیبی اور محرومی کی بات ہے. اس امت پہ پیدا ہونا جس کے قدم قدم پر مغفرت کے, معافی کے جو ہے نا اعمال بتائے گئے, رمضان اللہ دے رہے ہیں, لیلۃ القدر دے رہے ہیں, اللہ تعالیٰ ہمیں ان محروموں میں شامل نہ فرمائے. تو اسی لیے جو ہے نا ایک خاص بات, اللہ سے معافی لینے والا مہینہ, اللہ سے معافی لینے والا عشرہ, اللہ سے معافی لینے والی رات آ رہی ہے. اس کے لیے کیا کرنا ہے, ایک پریکٹیکل عمل, جیسے زبانی عمل میں نے بتایا, اس دعا کو ہمیں کرنا ہے, اللہم انک عفو تحب العف فاعف عنی, یہ زبان کا عمل ہے. لیکن ایک اور عمل ہے جو عملی ہے, پریکٹیکل ہے, وہ یہ ہے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کو معاف کریں, ایک دوسرے سے معافی چاہ لیں. جو بندہ جس میں بھی ندامت ہوتی ہے, اعتراف ہوتا ہے, اپنے گناہوں کا اعتراف اور اس پر شرمندہ ہوتا ہے, وہ کبھی دوسرے کو معاف, وہ ہر ایک کو معاف کر دیتا ہے, مجھے معاف کرنا ہے ان سے. کیوں معاف کرنا ہے؟ اس لیے کہ مجھے اللہ سے معافی لینی ہے. اللہ سے معافی لینے کا راستہ اللہ کے بندوں کو معاف کریں, آپس میں گھر سے شروع کریں, میاں بیوی کے درمیان اگر کوئی ایسی بات ہے ایک دوسرے کو معاف کریں, ایک دوسرے کو معاف کریں. ماں باپ اور بچوں کے درمیان کوئی بات ہے, معاف کریں. بھائیوں کے درمیان, بہنوں کے درمیان, رشتہ داروں کے درمیان, ادارے میں کہیں بھی کوئی بھی مسئلہ ہو, صحیح دل کے ساتھ. قیمت کیا ہے؟ اللہ کی طرف سے معافی ہے. سوچیں مغفرت کا مہینہ آیا اور مجھے مغفرت نہ ملے, اس سے بڑی بدنصیبی کیا ہو سکتی ہے؟ تو اس کے لیے ایک آسان عمل, میں معاف کر دوں, کیونکہ اللہ تعالیٰ کو معاف کرنا, معاف کرنا بہت پسند ہے. تحب العف, اللہ چاہتے ہیں بندہ معافی اللہ تعالیٰ پسند کرتے ہیں, اور اسی طرح اللہ اپنے بندوں میں یہ صفت دیکھنا چاہتے ہیں, یہ خوبی دیکھنا چاہتے ہیں, میرے بندوں تم معافی مانگو, معافی معافی مانگو. معافی مانگنا یہ اللہ تعالیٰ کے پاس بہت اونچا عمل ہے. ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جانتے ہو سب سے زیادہ اللہ کے نزدیک عزت والا کون ہے؟ قدرت کے باوجود انتقام لے سکتا ہے, بدلہ لے سکتا ہے, سب کچھ کر سکتا ہے, لیکن پھر بھی وہ معاف کر دے, معاف کر دے. فمن عفا واصلح فاجره علی اللہ. سبحان اللہ, ذرا اس آیت پہ غور کریں, کیا کہہ رہے ہیں؟ فمن عفا, جس نے معاف کر دیا, معاف کر دیا, بھائی میں معاف کر دیا, کیا ملے گا اس پر؟ کتنا ثواب ہے؟ اللہ تعالیٰ ثواب بتائے نہیں, کہہ رہے ہیں فاجرہ علی اللہ, اس کا اجر تو اللہ نے اپنے ذمے لے لیا, اب اللہ جو دینے والے ہیں ہم تصور نہیں کر سکتے. فمن عفا واصلح فاجرہ علی اللہ. اسی لیے دیکھے نا, جب بندہ معافی مانگنے کے لیے یا معاف کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے, شیطان وہاں پر جو ہے نا وسوسہ ڈالتا ہے, مت معافی مانگ, تیری تھوڑی غلطی ہے, اس میں تمہاری کوئی غلطی ہے. حدیث میں بتایا, انا زعیم ببیت فی ربط الجنہ لمن ترک المراء ولو کان محقا, میں ذمہ داری لیتا ہوں جنت میں گھر دلانے کی اس شخص کو جو حق پر ہونے کے باوجود معافی مانگ لے اور اپنا حق چھوڑ دے. شیطان وسوسہ ڈال رہا ہے. قرآن پاک کے اندر اخلاق کی بہت سی تعلیمات ہیں,
اخلاق کے بارے میں بہت سی بے شمار آیتیں ہیں قرآن پاک کے اندر، کیونکہ اصل چیز ہے ان اعمال کے ذریعے سے انسان انسان بنے. روزہ اسی لیے کہ ہمارے اندر اخلاق آئیں، انسانیت آئے. قرآن پاک کے اندر جتنی آیتیں اخلاق کی ہیں، تین آیتیں بڑی جامع ہیں. تین آیتیں، علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ تین آیتیں قرآن پاک کے اندر، ایک ہے وَلَمَن صَبَرَ وَغَفَرَ إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ، ایک ہے ادفع بالتی ہی احسن فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، اور ایک آیت ہے ادفع بالتی ہی احسن السیئة نحن اعلم بما يصفون. یہ تینوں آیتیں ہیں، یہ تین آیتیں. کیا عجیب علماء کی انہیں نظر دیکھیں، قرآن پاک کے اندر جامع ترین اخلاق کی یہ تین آیتیں ہیں، لیکن ان تین آیتوں کے بعد ایک کامن چیز اللہ نے ذکر فرمائی. وہ کیا ہے؟ ان تینوں کے بعد اللہ تعالیٰ نے شیطان کے شیطانیت کا ذکر فرمایا، شیطان کے شیطانیت کا ذکر فرمایا. ادفع باللتی ہی احسن فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. آگے ہے وَإِمَّا يَنْزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. کیونکہ جب تم آگے بڑھو گے، برائی کو اچھائی سے دور کرنا، برائی کو معافی سے دور کرنا، بھائی انتقام نہیں لینا، بدلہ نہیں لینا ہے، درگزر کرنا ہے، دل صاف کرنا ہے، مجھے اللہ سے مغفرت لینا ہے، تو فوراً شیطان وہاں آتا ہے، ارے کیسے، تمہاری غلطی تو نہیں تھی، میں کیوں کروں؟ آپ کی غلطی ہوتی تو ٹھیک ہے. اور یا تو دوسرا وار اس کا یہ ہوتا ہے، معافی تو وہ مانگے. بعض مرتبہ آدمی معافی مانگ لیتا ہے، معاف کرنے والا کہتا ہے میں کیوں معاف کروں، میں معاف نہیں کرتا. یہ سب ساری چیزیں شیطانی وار ہیں، شیطانی تصرفات ہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر تین اخلاق کی بڑی جامع آیتوں کے بعد شیطان کا ذکر فرمایا، اس کی تحریک سے، اس کے تصرف سے، اور اس کے جو ہے اس کے وسوسوں سے اپنی حفاظت کرنا. ہمت کر کے قدم آگے بڑھاؤ. معاف کرنے کے لیے دل گردہ چاہیے. کیوں بڑھوں میں، کیسے آگے بڑھوں؟ اس صرف ایک چیز معافی، یہ عمل اللہ کو پسند ہے. میں آپ کو دو ہی باتیں عرض کرتا ہوں، یہ عمل اللہ کو پسند ہے، اور دوسرا اس عمل سے اللہ میری مغفرت فرما رہے. کیا یہ دو عمل کافی نہیں ہے ہم آپس میں اپنی رنجشوں کو دور کرنے کے لیے، اپنے اختلافات کو دور کرنے کے لیے، اپنے دلوں کو صاف کرنے کے لیے؟ کیا دو عمل، دو فضیلتیں کافی نہیں ہیں؟ بے شمار فضیلتیں ہیں. یہ عمل میں جو کر رہا ہوں، آج ہم بیٹھ کے سوچیں، آ رہی ہے لیلۃ القدر، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تشریف لائے اور آ کر دیکھا لیلۃ القدر بتانے کے لیے آئے، دو آدمیوں میں جھگڑا ہو رہا ہے، دو آدمیوں میں اختلاف ہو رہا ہے. آپ نے دیکھا، آپ نے فرمایا لیلۃ القدر بتانے کے لیے آیا تھا میں، لیکن تمہارے جھگڑے کی نحوست کی وجہ سے اللہ نے وہ مجھے بھلا دیا. اب تلاش کرو کتنی بڑی نحوست ہے زندگیوں کے اندر سے خیر و برکت کو، بھلائیوں کو ختم کر دینے والی چیز ہے یہ آپس کا اختلاف، یہ آپس کا انتشار. دلوں کو صاف کر لیں، خوبیوں کو دیکھیں. ہاں، دنیا میں ہر انسان ایک جنازہ آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، جنازے کے لیے کھڑے ہیں، آپ آگے بڑھے جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ کی چادر پکڑ لی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس شخص کی جنازے کی نماز آپ مت پڑھائیں، یہ بہت برا آدمی ہے، آپ مت پڑھائیں. آپ کھڑے ہو گئے، آپ نے صحابہ سے جو اتنے پیچھے کھڑے تھے، آپ نے ان سے پوچھا بھائی تم میں سے کوئی شخص ایسا ہے جو اس آدمی کی کوئی نیکی اس دیکھی ہو، ایک نیکی دیکھی ہو بتاؤ، ایک نیکی، کوئی ایک نیکی زندگی میں؟ یہ بتا رہے ہیں. تو ایک صحابی کھڑے ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے دیکھا اس کو ایک مرتبہ، یہ اللہ کے راستے میں پہرہ دے رہا تھا، اللہ کے راستے میں
یہ حفاظت کے لیے جاگ رہا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کی آنکھ اللہ کے راستے میں جاگی ہو جہنم کی آگ اس پر حرام ہے. عمر پیچھے ہٹو میں نماز پڑھاؤں گا. یہ ہمیں سکھا رہے کہ خوبیاں دیکھو, کمیاں دیکھیں گے تو جو ہے نا بس شکر کرے کہ ہماری کمیاں ہماری بیوی اس پر چھپی ہوئی ہیں, ہماری بیوی کی کمیاں ہم پر چھپے, سب سے قریب رشتہ. ورنہ تو جو ہے اللہ تبارک و تعالی اگر یہ نظام نہ رکھتے تو پھر آج کیا ہوتا پتہ نہیں. کون کہہ سکتا ہے کہ میں معصوم ہوں, میں بالکل پرفیکٹ ہوں؟ کوئی نہیں کہہ سکتا. اسی لیے دوستو ہمیں آدمی ہمت کرے میں معافی مانگوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے معاف کیا؟ یہی اسی مہینے کے اندر رمضان المبارک میں مکہ مکرمہ فتح ہوا ہے, فتح مکہ اسی مہینے میں ہوا. 10,000 صحابہ کے ساتھ آپ داخل ہو رہے ہیں مکہ مکرمہ میں, آپ نے چابی لی, بیت اللہ میں داخل ہوئے, سارے بتوں کو صاف کیا اور آ کر آپ کھڑے ہو گئے. سارے مشرکین مکہ کھڑے ہیں, قریش جنہوں نے آپ کو 13 سال تک ستایا مکے میں, کسی نے کانٹے بچھائے, گندگیاں پھینکی, برا بھلا کہا, سب کھڑے ہیں, سب کو دیکھ رہے ہیں. آج صحابہ کے ہاتھ میں تلوار ہیں, 10,000 صحابہ ہیں, مشرکین خاموش. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا بتاؤ آج تمہارے ساتھ میں کیا کروں, بتاؤ آج میں تمہارے ساتھ کیا کروں؟ سب کی گردن جھکی ہوئی ہے. ایک جملہ کہا اخن کریمن و نبی کریمن, آپ معاف کرنے والے بھائی ہیں اور معاف کرنے والے نبی ہیں. آپ نے فرمایا میں آج وہی کہوں گا, آج میرا اعلان وہی ہے جو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا اعلان اپنے بھائیوں کے لیے تھا, ان بھائیوں کے لیے جنہوں نے اس 12 سال کے بچے کو لپیٹ کر کنویں میں پھینک دیا تھا. سوچیں ایسی زیادتی کرنے والے بھائیوں کے ساتھ یوسف علیہ السلام نے کیا کیا تھا. لا تثریب علیکم الیوم یغفر اللہ لکم وہو ارحم الراحمین. آج کوئی زیادتی, اقتدار ہے, کنٹرول ہے, مصر کے بادشاہ بنے ہوئے ہیں. ایک ایک بھائی سے بدلہ لیا جا سکتا تھا, جیل کی سلاخوں کے پیچھے ڈالا جا سکتا تھا, لیکن کہا کہ آج میں تمہیں معاف کرتا ہوں. یہ نبیوں کا مزاج ہے, معاف کرنے کا مزاج بنانا, معاف کرنے کی عادت ڈالنا. معاف یہی اللہ تعالیٰ جو ہے نہیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اللہ نے یہی چیز رکھی. اگر بدلہ لینا چاہتے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تو سوچیں اس امت کو کہاں سے خالد ابن ولید ملتا, اس امت کو کہاں سے عمر بن خطاب جیسے آدمی ملتے. یہ معافی کا صدقہ ہے کہ اس امت کو بڑے بڑے ہندا جیسی, وحشی جیسے لوگ, ایسے عظیم الشان صحابہ جن کی قربانیاں, جن کی خدمات آج ہیں, تو آج بھی ہم آپس میں ایک دوسرے کو معاف کریں. اللہ سے معافی لینا, معاف کریں, معاف کریں, کتنا معاف کریں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارے گھر میں جو نوکر ہے اس کو روزانہ 70 مرتبہ معاف کرو, 70 مرتبہ معاف کرو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دشمنوں کو معاف کرنے اور بتا رہے ہیں دیکھو تم اپنوں کو تو معاف کرو, آپس میں بھائیوں اس کو معاف کرو, بہنوں کو معاف کرو, بچوں کو معاف کرو. آج ہم آپس میں اتنی جس کی وجہ سے نہ رات کا سکون ہے نہ دن کا سکون ہے, اور عجیب اس کی وجہ سے دلوں کے اندر. دوستو یہ ایک ترتیب ہے. رمضان ہماری زندگیوں کو پاک صاف کرنے کے لیے آیا ہے, طہارت کے لیے. اللہ سے مغفرت لینا ہے, فاعفو واصفحو, معاف کرو, درگزر کرو, جانے دو, جانے دو. کیسے کیسے معاف کرنے والے معاف کیے. والکاظمین الغیظ والعافین عن الناس, غصے کو کنٹرول کرنے والے, معاف کرنے والے. واللہ یحب المحسنین, ایسے لوگوں کو اللہ چاہتے ہیں, اللہ چاہتے ہیں. اللہ کا محبوب بننے والا مہینہ ہے اور یہ اللہ کا محبوب بننے والا عمل ہے. کیا ہم نے سے رمضان ہمیں کیوں ملا؟ کیا ہمیں ایک رواجی طور پہ رسمی طور پہ روزے رکھ لینا, ایک رسمی طور پہ قرآن پڑھ سن لینا؟ نہیں دوستو, یہ رسم نہیں ہے. یہ روزہ ہمیں صبح سے لے کے شام تک ہمیں روزہ رکھوا کر, کھانے پینے سے دور کرا کر, ایک دلوں میں نرمی پیدا کرا کر سوچنے پہ مجبور کرتا ہے میں کتنا اللہ کی مغفرت کا محتاج ہوں. یہ قرآن شام میں کھڑے ہو کر ہم سنتے ہیں, یہ قرآن ہمارے دلوں کو نرم کر دے. دل کی سختی کی وجہ سے آج میری کمی نظر نہیں آ رہی, دل کی سختی کی وجہ سے سامنے والے کی کمیاں نظر آ رہے,
سامنے والے کی کمیاں نظر آ رہی ہیں، یہ دل کی سختی کی علامت ہے، اپنی اچھائیاں، سامنے والے کی کمیاں نہیں. جب دل نرم ہوتا ہے آدمی جو ہے نا عذر تلاش کرتا ہے. ایک صاحب سے چوری ہو گئی، پکڑ کر لایا گیا، فرمایا نہیں چوری تو نہیں ہوئی، شاید جو ہے ایسا لگتا ہے وہ بہت سے لوگوں کے اونٹ تھے، تم نے اپنا سمجھ کے اٹھا لیا ہوگا. نہیں نہیں، میں اپنا سمجھ کے نہیں، دوسروں کا سمجھ کے اٹھایا. بولنے والا یہ کہہ رہا ہے کہ شاید تم نے دوسرے کا سمجھا ہوگا، اور وہ چور کہہ رہا ہے نہیں میں دوسرے میں اپنا سمجھ کے اٹھا لیا. وہ چور کہہ رہا ہے نہیں میں دوسرے کا سمجھ کے اٹھایا. اللہ تعالی ہمیں توفیق نصیب فرمائے. یہ رمضان المبارک ایک نعمت ہے، اس کے ذریعے سے ہم اللہ کا قرب حاصل کریں، اللہ سے تعلق پیدا کریں، اللہ کی مغفرت لینے. اور مغفرت لینے کا دو عمل میں نے بتایا، زبان سے اس دعا کو کثرت سے پڑھتے رہیں، اور دوسری چیز ہم آپس میں آج نیت کریں میرا دل ہر ایک سے صاف ہو، کھینچے کھینچے نہ ہو، دل صاف کر دیں، معافی مانگ لیں، پھر اس کی لذت دیکھیں، اس کی حلاوت دیکھیں. یہ نبیوں کو، صحابہ کو، اللہ والوں کو یہ لذت ملتی ہے معاف کرنے کی، معافی مانگنے کی. اللہ ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.